بسم الله الرحمن الرحيم قدرت اللہ شہاب کی میں بات کرنے لگا تھا جنگ کے بیچ میں یہ قدرت اللہ شہاب کہتا ہے کہ میں نے نام مرید ہونا تھا سلسلہ اویسیہ میں مرید ہونا تھا اور بڑا پریشان تھا اور میں جو نہ جہاں پتا چلتا کہ کوئی بزرگ رہتا میں وہاں جاتا کہہ رہے ہیں ایک مرتبہ میں ایک دیہات میں گیا مجھے پتا چلا کہ وہاں پر بھی ایک بزرگ ہے ملنے کے لیے گیا اس کو دیہات میں کسی کو نہیں پتا کہ میں کون ہوں بہت بلا چیز تھی یہ قدرت اللہ شہاب اب بات کہیں لمبی نہ ہو جائے میں چھوٹی سی بات بتاؤں کہتا ہے جب مجھے شوق چڑھا نا ان باتوں کا تو داتا صاحب کی کتاب کشف المحجوب میں نے پڑھی ادھر دیکھ کہتا میں لیٹ کے پڑھ رہا تھا تو پڑھتے پڑھتے نا سامنے داتا صاحب نے لکھا کہ روحانی طور پر یہ جتنا نظام ہے یہ اللہ کے ولی چلا رہے ہیں تو کہنے لگا میں نا منجے پہ ہسن لا پیا بھی یار بزرگ کی گل سن لو بھائی ڈی سی میں ہاں جنگ دا نظام کو پیا چلاونا ہے اور میں کتاب سینے کر کے دکھاؤں گیا اے قدرت اللہ کہتا ہے دو منٹ تے ہو جان میں معافی دے چھڑے ہیں اچھا ایتھے نال ہی میں دساں جا بھی دعوت اسلامی دے نال تساں تاون بھی اج رج کے کرنا تے چل سا جا ٹھیک ہے پہلے بھی تسی کو رمضان شریف ہے رزق دا منہ کھول لیو یار چلو آسانی ہو جائے گی قدرت اللہ شاہ کہتا ہے اسی وقت میری آنکھ لگ گئی مجھے خواب آیا کہ تو ایتھوں دا ڈی سی تے ہے پر تو تے سوتا پیا اٹھی فلان گاؤں کے اندر شادی ہو رہی ہے لڑکی کی عمر تھوڑی ہے لڑکے کی زیادہ ہے کڑی اوتھے شادی کرانا نہیں چاہتی تے گھر والے دنگی کردے پئے نے اونے اپنے دوپٹے دے نال زہر دیاں گولیاں مار لیاں انہوں نے رات ہی کھا لیاں جلدی جا چل کے بولے تو چل کر گیا اسی آدم ہل گیا اوے کی ہو گیا جناب آدم اٹھیا گھوڑے کنے گھوڑیاں دا دور سی تے بجا رکھی او جڑا چک دا نام سی اوتھے اپنے آ ویکھیا تے واقعی ٹینٹ لگ گئے تے شادی پئی ہو پریشان میری موڑ آنکھ لگی تے داتا صاحب آیا کہ لگے انہوں پتا لگے ہی نہیں نام کون پیا چلاؤں گا اور گوڑے چھاٹے ایک منٹ بابا ایک منٹ یقین کر ٹائم تھوڑا میں کروں کیا یہ قدرت اللہ شہاب یہ کہتا ہے میں نے سلسلہ اویسیہ میں مرید ہونا تھا مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ کیسے ہوں مطمئن ہونا تھا کہہ رہا میں ایک پنڈ دے کے تو مولوی تقریر پیا کرے تے کہندا کدی تے گل کرے مجھ دی تے او نو چوہا چا بناوے تے گل کرے چوہے دی تو مجھ چا بناوے سمجھ نہیں آوے بھی یہ کردا کی پیا آدھا جی بالکل بڑھڑا بندہ تے تقریر کرے کئی گلاں تے میں ہنس آوے تے کئی تے رونا آوے بھی سٹیج تے بندہ کی ہو جا بیٹھا ہے یہ دی سمجھ نہیں کرتی نہیں پئی ہوندی آپ کی بولی میں آپ کو بات سمجھ آ رہی ہے جب کسی کی کوئی بات پوری نہیں ہوتی تھی تو حضرت سیدہ کے پاس آ کے منتیں کرتے تھے کہ اگر تو نبی کو کہہ دینا تو ہمارا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا اور اپنی دیدی نبی نے کبھی بھی نہیں سی بولی کہتا جی میں نہیں دیکھیا کون نے کی تقریر کی تھی میں پڑھیا لکھیا بندہ سی میں ساری بھول گیا سارے جمعہ پڑھ کے ٹر گیا سلام پڑھ گیا تھا میں نہ دو نفل پڑھے تے میں رو پہ انکل نہ بیٹھا تے میں رو کے آکھیا سیدہ پاک ہے نفل میں تو انہوں بھیجنا تے تھوڑی بارگاہ دے اندر میں نہیں عرضی پیش کرنا میں سلسلہ ہوئے سے مرید ہونا ہے اپنے بابا جانو آنکھ ہو یہ ہدایت ہے تو میں نے اشارہ دے رہے ہیں رو پیا آدھا میں بابا جان روندہ رہے ہیں سیدہ میرا کام ہونا چاہیے تھا مولوی ہونا کیا ہے
मुबारक होवे तेरी परजाई ने कलमा पढ़ लिया ते नाल अगू परजाई दा खत ओदे विच लिखिया उस आख्या भाई मैं खत एवें नहीं पढ़िया मेरी खाब विच सैयदा फातिमा सुनियो सच्चे हो और बुजुर्ग आज भी सुन के तुम्हारी जोड़ियां भर देंगे।